बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बेटा हम लोग सबक नंबर 2 पढ़ रहे थे, इस्लाम में गदागरी की मजम्मत। पैराग्राफ नंबर 4। इस बाब में एक हदीस मिशकात में है। मिशकात कहते हैं रोशन चराग को, कि अंसार में से एक शख्स आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में कुछ मांगने के लिए हाजिर हुआ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा, क्या तेरे घर में कुछ भी नहीं? इसने अर्ज किया, क्यों नहीं? एक मोटी सी कमली है। कमली कहते हैं बेटा गर्म ओढ़ने वाली चादर। इसे कुछ ओढ़ता हूँ, कुछ बिछाता हूँ, और एक प्याला है जिसमें पानी पीता हूँ। आपने फरमाया दोनों को मेरे पास ले आ। वो दोनों चीज़ें लेकर हाजिर हुआ। आपने इनको हाथ में लेकर लोगों से फरमाया, इनको कोई ख़रीदता है? एक शख्स बोला, मैं एक दरम में ख़रीदता हूँ। दरम कहते हैं सिक्का राजुल वक्त। फिर आपने 2 या 3 बार फरमाया, कोई एक दरम से ज़्यादा दे सकता है? एक शख्स ने कहा, मैं 2 दरम देता हूँ। आपने कमली और प्याला इसे देकर 2 दरम में उसको बेच दिया। और फिर आपने संसार से फरमाया कि एक दरम का तू अपने घर खाना ले जा और दूसरे दरम की कुल्हाड़ी खरीद कर मेरे पास ला। वो कुल्हाड़ी खरीद लाया। आपने अपने दस्ते मुबारक का मतलब है मुबारक हाथ से एक लकड़ी का दस्ता इसमें ठोक दिया, लगा दिया और फरमाया, जा लकड़ियां काट और बेच। अब मैं तुझको 15 दिन तक ना देखूं। वो शख्स चला गया और लकड़ियां काट काट कर बेचने लगा। 15 दिन के बाद जब हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में दोबारा हाजिर हुआ तो इसके पास 10 दरम जमा हो गए थे। इसने इसमें से कुछ का तो कपड़ा खरीदा और कुछ से खाने का सामान मोल लिया। मोल कहते हैं बेटा खरीदना। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, ये तेरे लिए इससे बेहतर है कि जब तू कयामत के दिन आए तो तेरे चेहरे पर भीख मांगने का दाग हो। देख, सवाल करना सिर्फ इस शख्स के लिए हलाल है जो सख्त मोहताज हो या जिसके जिम्मे भारी तावान हो। तावान कहते हैं किसी का बहुत ज्यादा कर्जा देना हो, या फिर जिसकी गर्दन पर खून बहा हो। खून बहा कहते हैं उस रकम को जो कातिल जो है वो मकतूल को देता है, मकतूल के वरसा को दी जाती है, उसको कहते हैं खून बहा। बेटा दूसरी रवायत है कि हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने एक साइल की आवाज़ सुनी और ये समझ कर के भूखा है, इसको खाना खिलाने का हुक्म दिया। थोड़ी देर में इसकी आवाज़ फिर सुनाई दी। मालूम हुआ कि ये वही साइल है और खाना खाने के बाद अब फिर मांगता है। आप रज़ी अल्लाह ताला ने इसको बुलाया और देखा कि इसकी झोली रोटियों से भरी हुई है। आपने झोली का एक सरा पकड़ा और इसको ऊँटों के आगे झाड़ दिया और फरमाया, तू साइल नहीं ताजिर है। बेटा इस रवायत का मतलब ये है कि ऐसे पेशावराना जो फ़कीर होते हैं, भीख मांगने वाले होते हैं, वो क्या करते हैं, अपनी ज़रूरत के तहत नहीं भीख मांगते, अपनी मोहताजी के तहत भीख नहीं मांगते, बल्कि बेटा वो क्या करते हैं, उनकी आदत होती है, अगर उनको एक रोटी की ज़रूरत है तो अगर 10-20 रोटियाँ भी उनके पास जमा हो जाए तो फिर भी उनकी हिफ्ज़ ख़त्म नहीं होती। अल्लामा मुकर्री तारीख़ उंदलस में लिखते हैं कि उंदलस में जिस साहिल को तंदुरुस्त और काम के लायक देखते इसको नहायत जलील करते और सख्त सुस्त कहते। इसका नतीजा ये है कि ये निकला कि यहाँ अपाइज कहते हैं जो बेटा पाँव से माजूर होता है, और माजूर आदमी वो माजूरी इंसान के अज़ा की किसी चीज़ की भी माजूरी हो सकती है, आंखों से अंधा हो सकता है, बहरा हो सकता है, हाथ नहीं हो सकते, के सिवा कोई साहिल नज़र नहीं आता था। मगर अफसोस और नहायत अफसोस कि इस ज़माने में हमारे मुल्क में जिस कदर मुसलमान भीख मांगते नज़र आते हैं, इस कदर और किसी कौम के अफराद नज़र नहीं आते। इसमें बेटा क्या कहते हैं मौलाना शिबली नुमानी, तारीख़ उंदलस एक किताब का नाम है, कहते हैं कि उसमें लिखा हुआ है कि जब उंदलस में एक वक्त ऐसा था कि तंदुरुस्त और काम करने के काबिल जो लोग थे और वो जब भीख मांगते थे तो उनको सख्त जलील किया जाता था, दुत्कारा जाता था, सुस्त कहा जाता था, कायल कहा जाता था। आखिर क्या हुआ कि उनकी इज्जत मजरूह होने लगी और उन्होंने इस पेशे को छोड़ दिया, और रफ्ता रफ्ता देखते ही देखते उनके पूरे इलाके में
ان کے پورے شہر میں، شہر اندلس میں بالکل ایک فقیر نام کا بھی نہیں رہا۔ صرف وہ لوگ تھے جو سخت محتاج تھے، معذور تھے، اپائج تھے، جن کی ٹانگیں نہیں تھی، ہاتھ نہیں تھے، آنکھوں سے اندھے تھے، معذور تھے اور کچھ کرنے کے قابل نہیں تھے۔ تو اس میں علامہ مقرری تاریخ اندلس میں انہوں نے یہ واقعہ لکھا۔ بس سب سے پہلے مسلمانوں کا فرض ہے، اب ہمارا فرض کیا ہے کہ ہم اپنے حدود اور اختیارات میں جہاں تک ان کی دسترس کہتے ہیں پہنچ کو، اس نالائق اور بری رسم کا انسداد کریں۔ کہتے ہیں کہ ہر کوئی اپنی طاقت، اپنی حیثیت کے مطابق جہاں تک وہ کر سکتا ہے اس چیز کو روکے۔ یعنی جو تندرست لوگ ہیں اور بھیک مانگتے ہیں اور انہیں پیشہ بنایا ہوا ہے، ہمارے ملک کو بدنام کر رہے ہیں، تو اس پیشے کو روکے وہ، ٹھیک ہے۔ اچھا، اب کیا کہتے ہیں، گداگری جیسی برائی کو روکنے کے لیے علماء واعظین کو لازمی ہے، کیا لازمی ہے کہ نہایت آزادی اور بے باکی سے واعظ کی مجلسوں میں سوال کی مذمت کرے۔ اور واعظین کون ہیں؟ واعظین وہ لوگ ہیں جو کہ نصیحت کرتے ہیں، جیسے مسجدوں میں جمعہ کا خطبہ ہوتا ہے، جیسے کہیں اور جلسہ جلوس وغیرہ ہوتے ہیں، اور بے باکی سے کیا کرتے ہیں، بے باکی سے وہ نصیحت کریں، مطلب کسی سے بھی نہ ڈرے، کیونکہ یہ ہماری حدیثوں میں ہے کہ مجلسوں میں سوال کی مذمت کریں۔ پھر کیا کہتے ہیں، ان کے مضر نتائج کے بارے میں بتائے جو سائلوں کی کثرت سے قوم کے حق میں پیدا ہوتے ہیں۔ سمجھ آ رہی ہے نا میری بات کی؟ کہتے ہیں کہ ان کو یہ بتائیں کہ ہمارے ملک میں جتنے بھی بھیک منگوں کا اضافہ ہو رہا ہے، تو اس کا ہمارے ملک کو، قوم کو بین الاقوامی سطح پر کتنی رسوائی ہماری ہو رہی ہے، کتنی ہماری تذلیل ہو رہی ہے۔ اسراف کہتے ہیں ہاتھ کو باندھ کر رکھنا، یعنی کنجوسی کرنا اور فضول خرچی کی برائی کے بارے میں عام مسلمانوں کے ذہن نشین کرے۔ یعنی مسلمانوں کو یہ بتائیں کہ وہ درمیانی راستہ اختیار کرے، نہ زیادہ فضول خرچی کرے اور نہ زیادہ اسراف کرے، بلکہ درمیانی راستہ اختیار کرے، تو وہ کبھی بھی تنگ دست نہیں ہوں گے، ٹھیک ہے۔ ہٹے کٹے بھیک مانگنے والے کو کچھ دینا گناہ کا مرتکب ہوتا ہے، یعنی جو ہٹے کٹے اور تندرست بندے کو بھی بھیک دیتا ہے نا، تو وہ دینے والا جو ہے وہ گناہ کا مرتکب ہے، یعنی اس کو گناہ ملے گا، ٹھیک ہے، کیونکہ وہ تو اس چیز کو بڑھاوا دے رہا ہے نا، اس چیز کو آگے بڑھا رہا ہے، ان کی ہمت بڑھا رہا ہے، اور آج وہ آپ سے مانگے گا پیسے، کل وہ عادی ہو جائے گا، جی یہ شخص دینے والا ہے مجھے، کل وہ پھر آپ کے پاس آئے گا، اس طرح عادت پہ عادت وہ کیا کرے گا، آپ کے پاس بار بار آئے گا اور اس کی یہ عادت پکی ہو جائے گی، جو ہماری قوم کے لیے سخت خطرے کا باعث بنتی ہے، اور حقدار کی حق تلفی ہوتی ہے۔ دیکھیے، جب ہم کسی ایسے بندے کو پیسے دے دیتے ہیں جو اس کا مستحق نہیں ہے، جو اس کا حقدار نہیں ہے، تو آپ دیکھیں خود بخود جو ہے وہ حقدار بندے کا حق مارا جاتا ہے۔ ہمارے پاس اتنے پیسے تو نہیں ہوتے کہ ہر کسی کو کوئی دے، تو جو ضرورت مند اور محتاج ہوتا ہے وہ بیچارہ دیکھتا ہی رہ جاتا ہے، اور اس طرح کے پیشہ وارانہ لوگ اپنی چالاکی اور مکاری سے کیا کرتا ہے کہ وہ لے جاتا ہے۔ حقداروں کی حق تلفی سے مراد مستحق بیواؤں، یتیموں اور ہمسایوں کی حق تلفی ہے۔ سمجھ آ گئی نا؟ ہمیں سب سے پہلے ہمارے جو ہمارے نیبرز میں ہیں، جو لوگ ہیں، جو ہمارے نزدیکی رشتہ دار ہیں، وہ زیادہ مستحق ہے۔ جو مانگتے بھی نہیں ہیں، وہ سفید پوش لوگ ہیں، وہ مطلب کہتے ہیں برا مانتے ہیں کسی سے کیسے مانگا جائے، اور ہمیں پتہ چلتا ہے کہ یہ ضرورت مند ہے، تو ہمیں خود بخود ان کی ضرورت پوری کرنی چاہیے، ٹھیک ہے۔ اس طرح قوم کے کام کے آدمیوں کی کمی ہوتی ہے۔ کہتے ہیں کہ اگر ہم کسی مستحق کو اس کا حق دیتے ہیں اور غیر مستحق کو اس بات پر مجبور کرتے ہیں کہ وہ جا کے محنت کرے، تو اس سے کیا ہوگا، ہمارے ملک میں محنت کا رجحان بڑھے گا، بیکاری کم ہو جائیں گے۔ لیکن جب ہم لوگ کہتے ہیں کہ جی، ہم لوگ کیا کہتے ہیں کہ ہم کسی ہٹے کٹے کو بھی پیسے دے دیتے ہیں، تو وہ ظاہری بات ہے محنت نہیں کرتا۔ جب محنت نہیں کرتا تو اس طرح ہمارے اسکول میں اس طرح ہمارے معاشرے میں، ہمارے ارد گرد میں کیا ہوتا ہے، بھیک منگوں کی تعداد بڑھتی جاتی ہے۔ تو مجھے امید ہے بیٹا آپ کو میرے اس لیکچر کی سمری کی سمجھ آئی ہوگی۔ اب میں آپ کو آخر میں ان کے جو ورڈز میننگ تھے پیراگراف نمبر 4 سے لے کے لاسٹ تک،
وہ سارے آپ اپنے پاس پھر نوٹ کر لیں۔ بیٹا مشکل الفاظ کے معنی نوٹ کر لیں۔ مشکات روشن چراغ، کمبلی موٹی چادر، درہم سکہ راج الوقت، ٹھوک لگانا، مول خریدنا، تاوان نقصان، خون بہا وہ رقم جو قاتل مقتول کے ورثاء کو دیتا ہے، ڈھٹائی ڈھیٹ پن۔ واعظین نصیحت کرنے والے، مضر خطرناک، اسراف کنجوسی، جا بجا جگہ جگہ، مرتکب حقدار، حق تلفی حق مارنا، رواج دستور، پیمائش روکنا، مستحق حقدار، داد و دہش سخاوت، ناداری محتاجی، مرض متعدی پھیلنے والا مرض، صلاحیت تیزی سے پھیلنا، بیخکنی جڑ سے کاٹنا، مدت دراز طویل عرصہ، علامہ مقرری بیٹا یہ ایک عالم دین ہے۔ اپاہج وہ معذوری جو جس کے پاؤں نہیں ہوتے یا پاؤں میں کوئی مسئلہ ہوتا ہے اسے اپاہج کہتے ہیں۔